أشهد أن لا إله إلا الله. جنگ احد کے بعد جب مشرکین مکہ ناکام اور پہلے وہ بدر کے اندر ناکام و نامراد ہوئے پھر احد کے اندر ناکام و نامراد ہوئے تو ان کے انتقام کی آگ آسمان کو چھو رہی تھی. تو چنانچہ سلافہ ایک عورت ہے جس کے دو بیٹے جنگ احد کے اندر قتل ہوئے, اس نے قسم اٹھائی کہ جس نے میرے بیٹوں کو قتل کیا ہے میں اس کے سر کی کھوپڑی کے اندر شراب پیوں گی. کوئی انسان اس انسان کا سر مجھے لا کے دے دے تو میں 100 اونٹ اس کو اس کے اوپر قربان کر دوں گی. تو چنانچہ کچھ لوگ اس لالچ کے اندر آئے, مال کی لالچ کے اندر, تو وہ مدینہ طیبہ مسلمانوں کے روپ میں آئے اور آ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ, ہم نئے مسلمان ہیں اور ہمیں اسلام کی تعلیم کے لیے کچھ مبلغین عطا فرما دیجئے, اور ان میں ذکر کیا کہ ہمیں عاصم بھی ساتھ بھیج دیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عاصم کے ساتھ تقریباً 6 صحابہ کی جماعت ان کو دے دی, اور یہ ان کو لے کے جب آئے تو راستے کے اندر آ کے, اصل میں تو ان کا مدعا ان صحابہ کو قید کرنا تھا اور ان کو قید کر کے جا کے مشرکین مکہ کے ہاں بیچنا تھا. تو حضرت عاصم کو جب انہوں نے پکڑنا چاہا تو وہ سیدھے ہوئے اور وہاں پہ لڑائی شروع ہوئی. لڑتے لڑتے حضرت عاصم شہید ہو گئے, اور اس کے بعد دوسرے 3 صحابی بھی شہید ہو گئے, اور 2 صحابہ کرام زندہ گرفتار ہوئے جن میں حضرت خبیب رضی اللہ عنہ اور عثمان بن دسنہ ہیں. اور ان صحابہ کو جو وہ لوگ مکہ المکرمہ کے اندر لا کے انہوں نے آپ کو فروخت کیا. حضرت زید بن دسنہ کو صفوان بن امیہ نے 100 اونٹوں کو عوض خرید کیا اور حرم کے باہر لے جا کر اپنے باپ امیہ کے بدلے میں قتل کر دیا. اور حضرت خبیب رضی اللہ عنہ کو جحیر ابن ابی احاب نے خرید کیا 100 اونٹ کے بدلے اور آپ کو قید کر دیا. بہت دنوں تک آپ کفار مکہ کی قید میں رہے. پھر ایک دن ایسا آیا کہ جب مکہ کے لوگوں نے صحابی رسول کو سولی پہ چڑھانے کی تیاری کی تو حضرت خبیب کو کہا گیا کہ آج تمہارا آخری وقت ہے, اگر تمہیں کچھ کہنا ہے تو تم کہہ سکتے ہو. تو حضرت خبیب نے کہا کہ مجھے کچھ چیزیں دے دو تاکہ میں نہا لوں, پاکیزہ ہو جاؤں, تیار ہو کے اپنی موت کو گلے لگانے کے لیے شہزادہ بن کے جاؤں. تو حضرت خبیب تیار ہوئے. تیار ہونے کے بعد حضرت خبیب کو سولی پہ لٹکانے سے پہلے کہا گیا اگر تمہاری کوئی آخری خواہش ہے تو وہ ہمیں بتاؤ. تو اس موقع پہ خبیب نے کہا اگر تم میری آخری خواہش پوچھنا چاہتے ہو تو مجھے 2 رکعت نماز نفل ادا کرنے کے لیے اجازت دے دو. حضرت خبیب کو اجازت دے دی گئی. حضرت خبیب تسلی اور اطمینان کے ساتھ اللہ کی بارگاہ کے اندر کھڑے ہو گئے, بڑے پرسکون انداز میں 2 رکعت نماز نفل ادا کی, اور پھر ان سے کہا تم لوگ اگر یہ سوچتے ہوگے کہ شاید میں موت کے خوف کی وجہ سے میں نمازیں پڑھ رہا ہوں, نہیں, میرا دل تو اللہ سے ہم کلام ہونے کو دل کر رہا تھا. حضرت خبیب کو سولی پہ چڑھا دیا گیا تو مشرکین مکہ کہتے ہیں اے خبیب, کیا تم یہ پسند کرتے ہو کہ تمہاری جان بخشی کر دی جائے, تمہیں سولی سے اتار لیا جائے اور تمہاری جگہ تمہارے نبی کو یہاں پہ سولی پہ چڑھا دیا جائے؟ خبیب کہتے ہیں ظالموں, مجھے قطعاً یہ بات پسند نہیں, میری 100 جانیں بھی ہوں تو وہ بھی میں اپنے رسول پہ قربان کر سکتا ہوں, اور میں یہ قبول نہیں کر سکتا کہ میری جان بچے اور میرے آقا کے پاؤں میں 1 کانٹا بھی چبھے. تو چنانچہ حضرت خبیب نے سولی پہ چڑھ کے اللہ سے ایک استدعا کی کہ یا اللہ, یہ تیرے دشمنوں کا مجمع ہے, یا اللہ, یہ تیرے مخالفین کا مجمع ہے, اللہم احصہم عددا. حضرت خبیب کی وہ دعا آسمان کو چیرتی ہوئی عرش مولا کے ساتھ ٹکرائی. حضرت خبیب نے کہا اللہم احصہم عددا, اے اللہ تو ان کو گن لے,
فَأْخُذْ مِنْهُمْ بَدَدَا لَا تَأْخُذْ مِنْهُمْ أَبَدَا اے اللہ تو ان کو گن لے ان کو چن لے یہ تیرے حبیب کے تیرے دین کے دشمن ہیں اور تو ان کو تہس نہس کر دے اور آسمان کی طرف نگاہ اٹھا کے حضرت خبیب نے کہا یا اللہ میں تیرے اور تیرے حبیب کے لیے اپنی جان لے کے حاضر ہوں اس مجمع میں کوئی نہیں جو میرے اس حال کو میرے حبیب پہ پہنچا دے میرے رسول کو میرے اس حال کی اطلاع کر دے یا اللہ تو میری شہادت کا واقعہ اور میرا سلام میرے حبیب کو پہنچا اسی اثنا میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی کے اندر تشریف فرما ہے اور کہتے ہیں وعلیک السلام یا خبیب وعلیک السلام یا خبیب وعلیک السلام یا خبیب اے خبیب تم پہ سلامتی ہو اور رسول اللہ اعلان کرتے ہیں کہ مکہ کے لوگوں نے میرے صحابی خبیب کو شہید کر دیا ہے انہوں نے اپنی جان کو جان آفرین کے سپرد کیا کس شان کے ساتھ کس شوکت کے ساتھ کہ جان جاتی ہے چلی جائے لیکن ایمان بچانا بہت ضروری ہے یہ واقعہ ہمیں یہ درس دیتا ہے کہ ایمان کی قیمت وہ انسانی جان سے زیادہ ہے ایمان کی قیمت انسان کے مال سے زیادہ ہے ایمان کی قیمت اتنی ہے کہ اس کا کوئی نعم البدل نہیں اللہ ہمیں ایمان کی حالت کے اندر زندہ رکھے اللہ ہمیں ایمان کی حالت کے اندر موت نصیب فرمائے اور اللہ کل قیامت کے دن ہمیں ایمان کی حالت میں ایمان والوں کے ساتھ کھڑا کر دے اور ہمیں اپنے حبیب کی اور اپنے حبیب کے صحابہ کی محبت نصیب فرمائے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین